آسٹریا کا رہائشی سیاہ جوڑا سائیکل پر چین سے ہوتے ہوئے پاکستان پہنچ گیا. میاں بیوی ہر سال موسم گرما کی چھٹیوں میں مختلف ممالک کا سفر کرتے ہیں, جس کا مقصد ان ممالک میں بسنے والے افراد کے طرز زندگی کو دیکھنا ہے. ان کا کہنا ہے کہ پاکستان جیسا پیارا ملک کہیں نہیں ملا, جہاں کے لوگ بہت ملنسار ہیں. پاکستان کا ماحول بہت اچھا ہے, آئندہ بھی موقع ملا تو پاکستان کا سفر ضرور کریں گے. انہوں نے پاکستانی عوام کو محبت کرنے والے ملن ساز کہا اور پاکستانی کھانوں کو عمدہ اور لذیذ قرار دیا. سیاہ جوڑا پاکستان سے اپنے اگلے سفر پر انڈیا, بنگلہ دیش, سری لنکا اور نیپال جائے گا. محمد جاوید, اسکائی نیوز, جہلم. شادی بیاہ, سالگرہ اور دیگر خوشی کے لمحات منائیے شان کے سنگ. شان سویٹس اینڈ بیکرز, مہر روڈ نیئر ایچ بی ایل, جی ٹی روڈ, سرائے عالمگیر. رابطے کے لیے 0544655222. مزید خبروں اور اپ ڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے skynews.com.pk.